बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। तमाम दोस्तों का क्या हाल चाल है, उम्मीद करता हूँ खैर खैरियत से होंगे। आज काफ़ी दिन के बाद दोबारा ख्वाजा साहब से मुलाकात हुई है, तो इसी बहाने चलें जी ख्वाजा साहब से आज गुफ्तगू करते हैं। ख्वाजा साहब कह रहे थे, काफ़ी दोस्त इसरार कर रहे थे कि काफ़ी अरसे से कोई नया इंटरव्यू नहीं आया, तो मैंने कहा चलें अभी बना लेते हैं। जी अस्सलाम ख्वाजा साहब, क्या हाल है? अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है बेटा? ये आज का जो प्रोग्राम है बेटा, मैं सिर्फ उन दोस्तों को डेडिकेट करना चाहता हूँ जो पाकिस्तानी लोग बाहर मजदूरियाँ करने गए हुए हैं और पाकिस्तान के साथ लगाव रखा हुआ है और अपने शौक़ से मुंसलिक हैं और अभी भी मेरे इंटरव्यू का इंतज़ार कर रहे होते हैं। मैं बहुत उन्हों का शुक्रगुजार हूँ कि वो मेरी इतनी रिस्पेक्ट करते हैं और मुझको फ़ोन करके पूछते हैं, मेरा हाल पूछते हैं, मेरे कबूतरों का पूछते हैं और ये पूछते हैं कि आपने नया इंटरव्यू क्यों नहीं दिया। ये अभी मैं आज स्पेन से आया था, मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वो अटक के रहने वाले थे उधर के, हाँ उधर के, और वो कह रहे थे और ऑस्ट्रेलिया से फ़ोन आ रहे होते हैं। बेटा मैं बहुत आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आप पाकिस्तानों के साथ वो करते हैं और हर आदमी मेरे से ये पूछता है प्योर टेडी हमको चाहिए, प्योर टेडी चाहिए। हमने जब पाकिस्तान में आके सेटल होना है तो हमने कबूतरबाजी करनी है। तो बेटा मैं सिर्फ आपको लोगों को ये बता दूँ, ये ज़रूरी नहीं है कि प्योर टेडी बच्चे उड़ाए। आपने जब बच्चे उड़ाने वाले लेने हैं ना, तो इस संडे को लाहौर में एक छत थी जो जौनसुरों की थी और उसके कबूतर भी अच्छे उड़े हैं। तो अब टेडियों को आपने क्या करना है, लाहौर में अच्छी छतों पे टेडी उड़े हैं और कमकरी उड़े हैं, पर जब आप एक अच्छा कबूतर बना लेते हैं ना तो जरूरी नहीं है कि वो टेडी हो, टेडी पिटते भी तो हैं। अब हमारी छत पे एक टेडी कबूतर था जो हमारा वो नहीं आया उस दिन, बाकी सारे कबूतर 4:30-5 बजे तक बैठे हैं तो नहीं आए। तो अब प्योर टेडी को आपने क्या करना है, और आप लोगों के दिमाग में ये है कि प्योरिटी अच्छी चीज होती है। प्योरिटी देखने में तो अच्छी चीज है, बिल्कुल ठीक है, पर रिजल्ट वाइज प्योरिटी इतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि अच्छा वो है जो उड़ के घर आए। और आपने खूबसूरती और प्योरिटी को लेके क्या करना है, जब जिस दिन उसके ऊपर मुसीबत पड़नी है तो उसने वो घर नहीं आना। और उनके लिए मेरे हिसाब से वही कबूतर अच्छा है कि जो गर्मियों में 44-45 पे जाके जो कबूतर घर आएगा ना, वो कबूतर अच्छा है। और बाजियों में इस दफा भी इस संडे को लाहौर में जितने भी अच्छी छतों पे कबूतर उड़े हैं वो वाले कबूतर उड़े हैं जो देखने में इतने खूबसूरत नहीं थे पर उड़े हैं। तो अब आप उन्हों को क्या कहेंगे, आप उन्हों को घर से निकाल देंगे कि भाई वो देखने में खूबसूरत नहीं है। तो इसलिए मैं आप लोगों को कहता हूं बेटा कि आप बाहर बैठ के खूबसूरती के ऊपर तो देखो ठीक है, पर जब आप रिजल्ट लोगे तो जरूरी नहीं है बेटा कि प्योर का रिजल्ट अच्छा आए और दूसरे का ना आए। ये मैं बात आपको कहना चाहता हूं। और एक और कि अब हर आदमी, मैं आपको प्रेजेंट देना चाहता हूं, जब आप पाकिस्तान में आके सेटल हों, अगर मेरी जिंदगी हुई तो हर आदमी को मैं एक एक जोड़ा प्रेजेंट के तौर पे देना चाहता हूं। पर बेटा मेरे 68 ईयर्स का जो मेरा एक्सपीरियंस था ना, मैं आपको बताऊं कि पिछले महीने से लेके एक महीने के अंदर अंदर मेरे जोड़ों वाले 62 जानवर मरे हैं, और बड़े जो जानवर, और कम से कम 100-150 के करीब बच्चा मरा है जो मैंने बड़ा किया हुआ था प्योर को करने के लिए। तो मैं तो आप बड़ा परेशान हूं। मेरे पास सिर्फ 16 जोड़े बचे हैं जो इस वक्त मैंने प्योर लगाए हैं, और अब मैं ढूंढ रहा हूं लोगों को जिन्हों को मैंने मुफ्त बच्चे दिए हुए थे। अब मैं उनके पास जा रहा हूं तो वो मुझको बेच के मुझको बता रहे हैं कि अभी हमने आपको अब इतने इतने, मैंने अभी तक किसी से खरीदे तो नहीं है, पर अब अगर मैंने कबूतरबाजी करनी है तो मेरे कबूतरों में दिल लगाने के लिए 16 जोड़ों से मैं इतना ज्यादा एकदम ज्यादा नहीं कर सकता। और अब उन्हों को मैंने जोड़ों को लगा तो दिया है, पर वो अब झोले में चले गए हुए। अब कई कबूतरी ऐसी हैं जो मैंने लगा दी हैं, पर बीमारी के बाद अभी तक उन्होंने अंडे ही नहीं दिए। तो अब मैं
یہ بھی بڑی پرابلم ہے، اور میں آپ لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں جو مجھ کو یاد کرتے ہیں اور مجھ کو اچھے لفظوں میں یاد کرتے ہیں، یہ میں آپ کو بڑی مہربانی آپ کی۔ جی ٹھیک ہو گیا خواجہ صاحب، بہت شکریہ۔ تو دوستو ایک میں بات آپ سے کرنا چاہتا ہوں کہ کافی دوست جو ہے کال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ جی کبوتر اڑ نہیں رہے، ٹھیک ہے، کبوتر جا بہت زیادہ رہے ہیں۔ تو بات ہے کہ کافی ہے، پچھلے سنڈے کو ہماری بازی اڑی تھی 1:30 بجے، ایک کبوتر گرا ہمارے پاس، شاید میں نے آپ لوگوں نے وہ ویڈیو دیکھی ہو کہ جو میں نے پلٹایا تھا جس کے اندر سے میڈیسن نکلی تھی، ٹھیک ہے۔ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جنہوں نے ایک گولی کا نام سنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ کسی نے کہا ویگرا سے کبوتر اڑ رہا ہے، تو انہیں یہ نہیں پتا کہ ویگرا میں کوئی اور گولیاں بھی ڈال کے، ٹھیک ہے، جس طرح آپ چائے بناتے ہیں نا، چائے صرف دودھ سے یا پتی سے خالی چائے نہیں بنے گی، ساری چیزیں کی مقدار ہوگی پھر چائے بنے گی، ٹھیک ہے۔ اس طرح ویگرا گولی دینے کے لیے بھی آپ کو اس میں اور گولیاں، ویٹامنس کی، طاقت کی گولیاں یوز کرنی پڑیں گی، ان کی وانڈ نکالنی پڑے گی، ٹھیک ہے، پھر جا کے وہ نسخہ بنے گا۔ اناڑی لوگوں کا کیا کام ہوتا ہے، مولٹی وال کا نام سنا، مولٹی وال سے کبوتر اڑتا ہے جی، ٹھیک ہے، جو جیسی بھی گولی کا نام سنا، لیکن انہیں یہ نہیں نہ پتا کہ یار ان میں اور ٹیبلٹ بھی ڈالنی ہے، نسخہ پورا تیار کرنا ہے، اس کے بعد کبوتر پلٹانا بھی ہے، ٹھیک ہے، وہ کبوتر کو دیا، کبوتر کا بیڑا گرک کر دیا۔ تو یہ ظلم نہ کیا کریں میں ایک دوستوں کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے علاقے میں، ٹھیک ہے، آپ پاکستان کے کسی بھی جگہ شہر میں رہتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اپنے علاقے میں کوئی اچھا قابل استاد ڈھونڈیں، ٹھیک ہے، جو کبوتر بازی کرتا ہو، وہاں پہ آپ جائیں ان کے پھرتوں کے دنوں میں، ٹھیک ہے، ٹائم دیں، بازیوں کے دنوں میں جائیں، وہاں دیکھیں استاد کبوتر اڑا رہے ہیں، کبوتر اڑ کے آ رہے ہیں، کیسے سنبھال رہے ہیں، ٹھیک ہے، دانا پانی کیا کر رہے ہیں۔ لاہور میں اب جو آج کل سچویشن چل رہی ہے نا، جو گرمی کی، میرے نظریے میں جس بندے کو کبوتر پلٹانے نہیں نہ آتے اس کی کبوتر بازی زیرو ہے، ٹھیک ہے۔ جو کبوتر پلٹا کے اڑا رہے ہیں وہ ان کے کبوتر گھر بھی بیٹھ رہے ہیں اور ٹھیک حالت میں بیٹھ رہے ہیں، اور جن کے جو کبوتر پلٹا کے نہیں اڑا رہے ان کے 6 اس سنڈے کو 6 کبوتر لوگوں کے نہیں آئے، ٹھیک ہے۔ کیوں نہیں آئے؟ کہ صرف کبوتروں کی بے احتیاطی کی وجہ سے۔ گرمی میں بے احتیاطی نہیں کی جاتی، گرمیوں میں کبوتر نہیں اڑتے، ان دنوں جب ٹیمپریچر 42-44 چل رہا جاتا ہے پھر مالک اڑ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے کہ اپنے علاقے میں اچھے استادوں کے شاگرد ہوں تاکہ وہ ان سے آپ طریقہ کار سیکھیں کہ کبوتر کو کیسے سنبھالنا ہے، کیسے اڑانا ہے، ان کی ٹریننگ کیسے کرنی ہے، دانا پانی کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ خالی یہ کنک اور مکئی چھولوں پہ کبوتر نہیں اڑانے، ان کو پھرتوں میں دانا کیا دینا ہے، ٹھیک ہے، ہر طریقہ وہ آپ کو سکھائیں گے، پھر آپ کی کبوتر بازی ہوگی۔ فون پہ ہم لوگ آپ کو صرف گائیڈ کر سکتے ہیں ہلکا پھلکا جتنا پتہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ نہیں کہ آپ نے کہا ہمارا کبوتر 2 گھنٹے اڑ رہا ہے تو گولی بتا دو، ٹھیک ہے، وہ بنا نہ ہو، ہم گولی بتا دو، وہ کبوتر اوپر سے نہ آئے تو تجھے کہنا یار ہو تے بڑا استاد بنیا پھر داسی، کبوتر تے اتوں آیا نہیں، ٹھیک ہے۔ کبوتر آپ نے بنانا ہے، بنا ہوا کبوتر جو تیار ہوگا نا تو اس کو خواصہ والی بات کہ اس کو کالی مرچ بھی دو گے نا تو کبوتر اڑ کے آئے گا۔ اور لیکن ایک اور چیز میں بیٹا آپ کو بتا دوں کہ جب تک کبوتر، یہ ایک میری بات میں آپ کو ایک چیز بتا رہا ہوں، جب تک کبوتر بیٹ میں چربی نہ وغائے نکالے تب تک آپ کو ان کو بادام نہیں دینے چاہیے، خوراک نہیں دینی چاہیے۔ یا اگر آپ کا کبوتر 3 گھنٹے یا 4 گھنٹے اڑ کے بیٹھا ہے اور منہ کھول رہا ہے، جب تک کبوتر، اس کو ہم چمٹا کہتے ہیں منہ کو، جب تک منہ بند نہ کرے اور بیٹ میں چربی نہ، وہ چٹی نہ جس وقت وہ مارے، تب تک آپ کو بادام نہیں دینے چاہیے، جسے ہم پنجابی میں کہتے ہیں یار کبوتر وگ گیا۔ جب تک کبوتر وگے نا آپ کو بادام نہیں دینے چاہیے۔ اگر آپ بادام دیں گے تو کبوتر ایک دم ریورس مار دے گا، اور جب کبوتر جیٹ میں ریورس مار دے گا تو پھر اس کو اوپر لے کے جانا بہت مشکل ہے۔ جی ٹھیک ہو گیا خواجہ صاحب، بہت شکریہ جی۔ دوستوں آج آپ سے اتنی کی بات ہو سکی ہے، چلیں انشاءاللہ تعالی زندگی رہی تو انشاءاللہ دوبارہ بات چیت ہوگی۔ اوکے جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔